बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं कई डिजिटल। मैं हूं जाहिद तबस्सुम। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तैयार। नए कायदे अवान पर मुशावरत मुकम्मल कर ली गई है और आइंदा 72 घंटों में वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक की रुखसती के हवाले से तमाम तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। कराची में होने वाले सीसी के इजलास के बाद ये फ़ैसला किया गया है और इत्तला ये है कि जो हमारे ज़राए ने हमें ये ख़बर दी है कि मंगल या बुध को आज़ाद कश्मीर के सियासी अमूर की इंचार्ज मोहतरमा फरियाल तालपुर इस्लामाबाद आ रही हैं, जहां पर वो मेंबरान असम्बली के साथ मुलाकातें करेंगी और एक चाय के कप पर तस्वीर भी सोशल मीडिया पर वायरल कर दी जाएगी, जिस पर वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक साहब को ये पैगाम दिया जाएगा कि आपने ये वादा किया था कि 27 मेंबरान लेकर आएँ और मैं रिज़ाइन दे के चला जाऊंगा, और आज हमने वो तस्वीर जारी कर दी है। आप अपने वादे की पासदारी करें। गुज़श्ता दिनों सोशल मीडिया पर मुख्तलिफ ख़बरें चल रही थी कि आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म के लिए मजबूत उम्मीदवार कौन कौन से हैं। मुख्तलिफ लोग चौधरी मोहम्मद यासीन के हवाले से तस्वीर सोशल मीडिया पर चला रहे थे, और स्पीकर कानून साज असम्बली चौधरी लतीफ़ अकबर के हवाले से कल से पूरा सोशल मीडिया भरा हुआ था कि चौधरी लतीफ़ अकबर आइंदा वज़ीर आज़म होंगे, और कुछ जगहों पर फैसल मुमताज़ राठौर और सरदार मोहम्मद याकूब के हवाले से भी अपने अपने कैंडिडेट, अपने अपने सियासी कारकुनान और इलाकाई बेस पर ये चल रहे थे, जिसका चौधरी लतीफ़ अकबर साहब जो आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली के स्पीकर हैं, बड़े मंजे हुए आज़ाद कश्मीर के सियासतदान हैं, सीनियर पार्लियामेंटेरियन हैं, उन्होंने अपने साथ जो मंसूब जो ख़बरें थी उनकी तरदीद कर दी गई है, और इनका ये कहना था कि ये वज़ीर आज़म नए कायदे अवान का फ़ैसला वो पार्टी क़यादत करेगी, लेकिन मेरे साथ जो मंसूब ख़बरें हैं इनमें कोई सदाकत नहीं है। मैं इनकी सख्ती के साथ तरदीद करता हूँ। दूसरी जानब फैसल मुमताज़ राठौर और सरदार मोहम्मद याकूब की जानब से किसी किस्म की कोई तरदीद सामने नहीं आई, लेकिन कुछ लोग जो है ना सोशल मीडिया पर इस चीज़ का भी ये तबसरे और तज़िये कर रहे थे कि लतीफ़ अकबर साहब वज़ीर आज़म बन गए हैं, अब सिर्फ उनकी कराची से इस्लामाबाद आमद होना बाकी है। वो बतौर कायदे अवान के तौर पर इस्लामाबाद उनकी आमद होगी, लेकिन उन्होंने स्पीकर कानून साज असम्बली ने इन सब चीज़ों की तरदीद करके एक नए कारकुनों को आजमाइश में और इम्तहान में डाल दिया कि कौन होगा आज़ाद कश्मीर का नया कायदे अवान। गुज़श्ता रोज़ कराची में जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास हुआ, उसमें आज़ाद कश्मीर से 5 मेंबर सीसी ने वहाँ पर शिरकत की, जिसमें चौधरी लतीफ़ अकबर साहब, सरदार मोहम्मद याकूब, चौधरी मोहम्मद यासीन, राजा चौधरी परवेज़ अशरफ और फैसल मुमताज़ राठौर थे। लेकिन रात को जो सीसी का जो इजलास हुआ, इसमें सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर के सदर चौधरी मोहम्मद यासीन को बात करने का मौका दिया गया, जिसमें उन्होंने आज़ाद कश्मीर की जो गुज़श्ता 2 साला तमाम सियासी सूरत हाल पर गुफ्तगू तफसील के साथ की, और जो उस वक़्त चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी, सदर आसिफ अली ज़रदारी और तमाम सीनियर क़यादत वहाँ पर मौजूद थी। उन्होंने बड़ी तामुल मजाजी के साथ इनके बात को सुना, और हमारे ज़राए ने ये बताया है कि जो रात को ही ये फ़ैसला हो गया था कि आज़ाद कश्मीर का आइंदा दिनों कायदे अवान कौन होगा, वो उस पर भी हतमी मशावरत मुकम्मल कर ली गई है। सिर्फ पार्टी क़यादत की जानब से पार्टी की जानब से अभी उस नाम को ओपन नहीं किया जा रहा है, और इम्कान ये है कि उस नाम को जो मोहतरमा फरियाल तालपुर का इस्लामाबाद का मंगल और बुध का कोई आमद हो रही है, उसमें वो बाज़ाब्ता तौर पर जो इसका ऐलान भी करेंगे। इससे कबल जब मोहतरमा फरियाल तालपुर साहिबा इस्लामाबाद उनकी आमद होगी, तो सबसे पहले जो बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी ग्रुप के जो 8 मेंबरान असम्बली हैं, जिनकी क़यादत चौधरी यासर सुल्तान करेंगे, उनकी मोहतरमा फरियाल तालपुर साहिबा से मुलाकात होगी, और उसके बाद जो महाजरीन मेंबरान असम्बली हैं जिन्होंने
استعفے دیے ہیں وہ ماجد خان کی قیادت میں وہ محترمہ فریال تالپور صاحبہ سے ملاقات کریں گے، اور اس کے بعد جو دیگر ہیں جن میں پیر مظہر سعید صاحب ہیں اور بیگم امتیاز نسیم اور محترمہ تقدیس گیلانی صاحبہ کی بھی محترمہ فریال تالپور کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ جو کل مسلم لیگ نون کا اجلاس ہوا اور اس کے بعد یہ چیز سامنے آ گئی کہ پاکستان مسلم لیگ نون پاکستان پیپلز پارٹی کو قائد ایوان منتخب کرنے کے لیے ووٹ نہیں دے گی۔ یہ بڑوں کے درمیان بھی فیصلہ ہو چکا ہے، جس میں صدر آصف علی زرداری اور وزیر اعظم پاکستان میاں شہباز شریف کے درمیان جو مشاورت ہوئی تھی اس میں یہ طے پایا تھا کہ مسلم لیگ نون پاکستان پیپلز پارٹی کے قائد ایوان کو ووٹ نہیں دے گی، وہ اپوزیشن میں بیٹھے گی۔ البتہ پاکستان پیپلز پارٹی اپنے نمبر پورے کرے اور اس کے بعد وہ عدم اعتماد کر سکتے ہیں۔ ہمارے ذرائع نے یہ بتایا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اس وقت 32 ممبران اسمبلی کے جو نمبر تھا وہ پورا کر چکے ہیں، اور اس کے بعد محترمہ فریال تالپور صاحبہ کی ان سب کے ساتھ ملاقات کے بعد ایک فائنل میٹنگ ہوگی، اور اس میٹنگ میں تمام ممبران اسمبلی کو بٹھایا جائے گا، اور ایک تصویر ذرائع یہ کہتے ہیں کہ وہ سوشل میڈیا پر وائرل کی جائے گی، جس میں وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق کو یہ میسج دیا جائے گا کہ آپ نے یہ کہا تھا کہ جب 27 ممبر جو بھی پورے کرے تو ایک چائے کے کپ پر وہ پورے کریں، اس کے بعد میں استعفیٰ دے کے گھر چلا جاؤں گا۔ وہ تصویر وائرل ہوگی اور اس کے بعد وزیر اعظم کو ان کا وعدہ دلایا جائے گا، اور جو ہمارے ذرائع نے یہ بتایا کہ اگر پاکستان پیپلز پارٹی یہ اپنے نمبر پورے کر لیتی ہے تو وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق نے جو ان کے ساتھ وعدہ کیا تھا وہ وعدہ پورا کر کے وہ ریزائن کر کے بھی جا سکتے ہیں، اور آزاد کشمیر میں نئی حکومت سازی کے لیے جو ہمارے ذرائع ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ عدم اعتماد کی نوبت پیش نہیں آئے گی۔ اگر پاکستان پیپلز پارٹی اپنا نمبر گیم مکمل کرتی ہے اس کے بعد وزیر اعظم چودھری انوار الحق جو ایک زیرک سیاستدان بھی ہیں، دلیر بھی ہیں، وہ ہمیشہ کرائسس میں کھیلنے کے عادی بھی ہیں، وہ جو انہوں نے وعدہ کیا وہ وعدہ ہر صورت میں پورا کر کے گھر جائیں گے۔ ذرائع نے یہ بھی بتایا کہ بیرسٹر سلطان محمود چودھری کا جو گروپ شامل ہوا ہے اس میں بیرسٹر سلطان محمود چودھری نے پیپلز پارٹی کی قیادت کو یہ کہا کہ وہ ہمیں سینئر وزارت دیں، اور جو ہمارے ممبران ہیں ان سب کو وزیر بنایا جائے، اور اس کے بعد ہم یہ سوچیں گے کہ وزارتیں لینے کے بعد کہ ہم نے آگے فیوچر میں سیاست پاکستان پیپلز پارٹی میں کرنی ہے تو وہ بعد میں ہم پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کریں گے۔ اس وقت بڑی دلچسپ صورتحال ہے کہ رات کو جو سی سی کا اجلاس ہوا اس میں ذرائع نے ہمیں یہ بتایا ہے کہ صدر آصف علی زرداری نے وہاں پورے اجلاس میں چودھری محمد یاسین صاحب کی یہ تعریف بھی کی، اور ذرائع نے یہ بھی بتایا کہ یہ بھی ڈسکس ہوا ہے مختلف فورم کے اوپر کہ جب محترمہ بے نظیر بھٹو شہید جو پاکستان میں تھی ان کے کیس کے حوالے سے چودھری محمد یاسین نے جب پاکستان پیپلز پارٹی پر برا وقت تھا تو انہوں نے ہائی کورٹ میں ان کی ضمانت دائر کرنے کے لیے اپنے کاغذات پیش کیے تھے، اور اطلاع یہ بھی ذرائع نے بتایا کہ یہ فیصلہ ہوا ہے کہ جو پارٹی کا صدر ہوگا وہی آئندہ جو پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے نیا قائد ایوان بھی ہوگا۔ پچھلے دنوں جو چیزیں میچور ہوئی ہیں اس میں ایک تو یہ تھا کہ اگر چودھری لطیف اکبر صاحب آزاد کشمیر کے وزیر اعظم بن جاتے ہیں تو پھر بات یہ بھی چل رہی تھی کہ راجہ فیصل ممتاز راٹھور یہ آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی کے اسپیکر بنے گے، یہ بھی ایک پلان جو زیر غور تھا، لیکن بہرحال جو بھی پارٹی نے فیصلہ مشاورت کرنے کے بعد یہ چیز طے ہو چکی ہے کہ آئندہ 72 گھنٹوں میں پاکستان پیپلز پارٹی اپنا جیالہ وزیر اعظم بنانے جا رہی ہے۔ وہ اپنے نمبر گیم پورے کر کے ایک فوٹو سوشل میڈیا پر وائرل کیا جائے گا، اور اس کے بعد یہ امکان ہے کہ وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق اپنے وعدے کے مطابق اسمبلی سے اپنی وزارت عظمیٰ سے استعفیٰ دے دیں گے اور عدم اعتماد کی نوبت پیش نہیں آئے گی۔ یہ آپ کو بڑی خبر ہم یہ دے رہے ہیں کہ آئندہ
پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے جو قائد عوام ہوگا، جس کے زیادہ امکان ہیں، وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے صدر چودھری محمد یاسین کا نام اس کو سامنے آ رہا ہے کہ وہ ہمارے ذرائع ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا آئندہ وزیر اعظم چودھری محمد یاسین ہوں گے۔ کشمیر ایکسپریس ڈیجیٹل سے جڑے رہیں، مزید تازہ ترین خبروں اور اپڈیٹ کے لیے ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ اور یہی خبر ہے کہ پیپلز پارٹی نے اپنے نمبر مکمل کر لیے۔ منگل یا بدھ کو پاکستان پیپلز پارٹی اعلان کرنے جا رہی ہے نئے قائد عوام کا بھی، اور اس ساری صورتحال میں آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ زاہد تبسم کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔